बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि तोशाखाना केस के हवाले से ये बहुत अहम तरीन दिन है, और अहम तरीन दिन इसलिए है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हवाले से कहा था कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट इमरान खान की जो तमाम दरख्वास्तें हैं उन तमाम दरख्वास्तों पर एक साथ फैसला करे। और उसकी वजह यह है कि ख्वाजा हारिस ने सवालात उठाए इस्लामाबाद हाई कोर्ट के कंडक्ट पर, चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के कंडक्ट पर दबे अल्फाज में, कि जो असल दरख्वास्तें हैं उस पर चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट कोई फैसला नहीं कर रहे, जिसमें जस्टिस हुमायूं दिलावर पर जो एतराज़ात हैं, जो इख्तियार समात का मामला है, जुरिडिक्शन का मामला है, इन तमाम चीज़ों पर था कि किसी तरह से पहले फैसला किया जाए। अब हुआ ये कि जब आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समात का आगाज़ हुआ तो जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फारूक ने कहा कि इनके पास अभी तक सुप्रीम कोर्ट का वो ऑर्डर नहीं पहुंचा जिस ऑर्डर के मुताबिक ये कहा गया है कि इमरान खान की तमाम दरख्वास्तें एक साथ सुनी जाएं। क्योंकि मैंने आपको कल भी बताया था कि ऐसा नहीं है कि इमरान खान को बिल्कुल रिलीफ नहीं मिला। ये बहुत बड़ा रिलीफ था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का ये कहना कि चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फारूक इमरान खान की तमाम अपीलें, तमाम दरख्वास्तें एक साथ सुनकर फैसला करें। और ख्वाजा हारिस ने सुप्रीम कोर्ट को यही बताया था कि हमारी वो दरख्वास्तें जिन पर सबसे पहले फैसला करना चाहिए था उन पर आमिर फारूक फैसला नहीं कर रहे, जस्टिस आमिर फारूक ने उनको पेंडिंग रखा हुआ है, और जिन पर फैसला बाद में होना चाहिए था उनको फैसला करके मामला ट्रायल कोर्ट में भेज दिया गया है। और ट्रायल कोर्ट में जज तेजी से फेयर ट्रायल के तकाजों को पूरा किए बगैर केस की समाअत कर रहे हैं। फिर उन्होंने फेसबुक का जिक्र किया कि जज साहब की पोस्टें मौजूद हैं, हुमायूं दिलावर की इमरान खान के खिलाफ बिलो दी बेल्ट पोस्टें मौजूद हैं। इसके बावजूद उसी हुमायूं दिलावर को हमारा केस आमिर फारूक ने दोबारा कर दिया है। तो ये सारे उन्होंने सवालात और एतराज़ात उठाए थे। अब हुआ ये है कि आज क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का फैसला नहीं आया अभी तक, तो समाअत मुलतवी की गई। लेकिन इस दौरान कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हुई। एक तो ये कि चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फारूक ने कहा कि वो जो फेसबुक पर बात हुई थी कि जज साहब की फेसबुक पोस्टों को भेजा जाए FIA को, साइबर क्राइम विंग को, वो ज़रा चेक कर लें कि ये अथेंटिक हैं या नहीं है। तो इस पर मुनव्वर इकबाल दगल जो एडिशनल अटॉर्नी जनरल हैं उन्होंने बताया कि इसका एक पूरा प्रोसीजर है। एक कंप्लेंट होगी, फिर वो असेस करेंगे, देखना पड़ेगा कि जिस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का मामला है वहाँ से कोई डाटा लेना है या उसके बगैर चीज़ें हो सकती हैं। तो उनकी बात को सुनकर ये लगा कि ये एक लंबा प्रोसेस है। इस पर ख्वाजा हारिस ने कहा कि अगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट की डायरेक्शन होगी तो वो काफ़ी है, कंप्लेंट की ज़रूरत ही नहीं। इस पर आमिर फारूक ने कहा कि अभी सुप्रीम कोर्ट का जब ऑर्डर आता है तो उसको देख के फिर हम फैसला करते हैं। फिर उसके बाद ख्वाजा हारिस ने कहा कि मसला ये है कि हम कभी हाई कोर्ट आ रहे हैं, कभी हम सुप्रीम कोर्ट जा रहे हैं, कभी हम ट्रायल कोर्ट जा रहे हैं। तो हम ये चाहते हैं कि एक ही बार आप हमारी तमाम दरखास्तों पर फैसला कर दें, ताकि फिर जो भी होना है फिर उसके मुताबिक ये आप डिसाइड कर दें, जहाँ भी केस चलना है हम जाके चलाएं। फिर इन्होंने कहा कि जज साहब कह रहे हैं कि वो आज हमारे नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर देंगे। उसके बाद ख्वाजा हारिस ने कहा कि आप अगले हफ्ते के लिए तमाम हमारी अपीलें और दरखास्तें समाअत के लिए मुकर्रर कर दें, 3-4 दिन के लिए ट्रायल रोक दें। देखें, ख्वाजा हारिस और इमरान खान के वकला ये चाहते हैं कि किसी तरह से आमिर फारूक डिसाइड करें, क्योंकि इमरान खान की एक दरखास्त आमिर फारूक के पास पेंडिंग है जिसमें इमरान खान ये कहते हैं कि जस्टिस आमिर फारूक मुझे आप पर बिल्कुल एतमाद नहीं है। जिस तरह से आज़म स्वाति ने भी जेल से ख़त लिखा था जिसमें उन्होंने चीफ जस्टिस आमिर फारूक को कहा था कि आपके अलावा इस वक्त हाई कोर्ट में 9 जजेस हैं, एक आपको निकाल के 8 में से जिस जज के पास मेरा केस लगाना है लगा दें, लेकिन आप इंसाफ नहीं कर सकते तहरीक इंसाफ के मामले में, तो इसलिए आप केस ना सुने। उसके बाद इमरान खान ने भी एतराज़ किया हुआ है जस्टिस आमिर फारूक पर कि आप इंसाफ नहीं कर सकते, आप बॉयस्ड हैं, आप इस तरह के फैसले दे रहे हैं जो बदनीयती पर मबनी हैं, लिहाजा आप केसेस ना सुने। लेकिन आमिर फारूक अभी भी इमरान खान से रिलेटेड तमाम केसेस खुद सुन रहे हैं। इसके बाद जस्टिस आमिर फारूक का एक वो सवाल जिसके जवाब के बाद नजर आया उनकी बॉडी लैंग्वेज से भी, और मुझे लगता है कि इस एक इतराफ ने चीफ जस्टिस आमिर फारूक को बड़ी मुश्किल में डाल दिया है
جب عامر فاروق نے خواجہ حارث سے یہ پوچھا کہ آپ یہ بتائیں، میڈیا پر میں اعتبار نہیں کرتا، میڈیا پر کئی چیزیں غلط بھی رپورٹ ہو جاتی ہیں، آپ یہ بتائیں کہ جسٹس دلاور نے اپنی فیس بک پوسٹوں کے بارے میں کیا بتایا ہے۔ اس پر خواجہ حارث نے کہا کہ جج ہمایوں دلاور نے اعتراف کیا ہے کہ وہ فیس بک اکاؤنٹ ان کا ہے لیکن پوسٹیں ان کی نہیں ہیں، لیکن انہوں نے آرڈر میں یہ بات نہیں لکھی جو وہ اوپن کورٹ میں یہ بات اعتراف کر چکے ہیں کہ فیس بک اکاؤنٹ ان کا ہے۔ یہاں پر مسئلہ یہ آ رہا ہے کہ اگر وہ پوسٹیں ان کی نہیں تھی جج صاحب کی تو جج صاحب نے اپنا اکاؤنٹ لاک کیوں کیا؟ پھر اس میں ایک اور چیز یہ بھی ہے کہ درجنوں فیس بک پوسٹیں ایسی ہیں، ان کے لائکس ٹویٹر پر بھی موجود ہیں، اور پھر ایک جج کیسے فیس بک چلا سکتا ہے، کیسے ٹویٹر چلا سکتا ہے؟ اب خواجہ حارث اور عمران خان کے وکلاء بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ آخر ہمایوں دلاور میں ایسی کون سی خاصیت چیف جسٹس عامر فاروق نے دیکھ لی ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ انہی کے پاس یہ سارا کیس چلے، کسی اور ایڈیشنل جج کے سامنے، ایڈیشنل سیشن جج کے سامنے کیوں نہیں چل سکتا؟ تو آپ کسی اور جج کے سامنے لگا دیں، ایک ہی جج کیوں جو مسلسل بائسڈ ہے، جو فیئر ٹرائل کے تقاضے پورے نہیں کر رہا، جس کے پاس 7 دن تھے لیکن وہ تیسرے دن ہی فیصلہ کر دیتا ہے، وہ شٹ اپ کہتا ہے، گالم گلوچ کی حد تک آ گیا ہے، تو اس جج کے پاس ہمارا کیس کیوں چلوانا چاہتے ہیں چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق؟ اور عامر فاروق نے وہ ساری چیزیں پینڈنگ رکھ کے اور سارے معاملات پھر اسی ہمایوں دلاور کو بھیج دیے ہیں۔ اب جب یہ بات انہوں نے کہی تو لگتا یہ ہے کہ اس چیز نے عامر فاروق کے لیے مشکلات کھڑی کر دی ہیں، ہمایوں دلاور کے اس اعتراف نے، کیونکہ اب بڑا مشکل ہے چیف جسٹس عامر فاروق کے لیے کہ وہ اسی جج کے پاس سارا ٹرائل چلوائیں، کیونکہ کل جو آبزرویشن تھی جسٹس یحییٰ آفریدی کی وہ بڑی امپورٹنٹ تھی کہ یہ جو بنیادی سوال ہے کہ عدالت کا اختیار سماعت ہے یا نہیں، یہ تو سب سے پہلے ڈیسائیڈ ہونا چاہیے، باقی چیزیں تو بات کی ہیں، تو اس پہلے نقطے کو ہی عامر فاروق نے ابھی تک ڈیسائیڈ نہیں کیا، 2 ماہ گزر چکے ہیں کہ اس عدالت کا دائرہ اختیار ہے یا نہیں۔ اس کے بعد ناظرین کرام ایک اور بڑا امپورٹنٹ آج انکشاف ہوا، پچھلی سماعت پر بھی یہ انکشاف ہوا تھا اور آج پھر یہ انکشاف ہوا کہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ یہ کہہ رہے ہیں کہ جج ہمایوں دلاور نے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کو لکھ دیا ہے کہ میرے خلاف یہ کمپین چل رہی ہے کہ میری فیس بک پوسٹیں ہیں جبکہ وہ میری نہیں ہیں، تو اس حوالے سے چیف جسٹس کارروائی کریں۔ تو چیف جسٹس عامر فاروق یہ کہتے ہیں کہ ان کے پاس ایسا کوئی لیٹر، کوئی درخواست جج ہمایوں دلاور کی نہیں پہنچی۔ اس کا مطلب ہے کہ جج ہمایوں دلاور غلط بیانی کر رہے ہیں، جھوٹ بول رہے ہیں، یہ کہہ کر کہ انہوں نے یہ معاملہ چیف جسٹس عامر فاروق کو بھیجا ہے۔ دیکھیں خواجہ حارث مسلسل یہ چاہتے ہیں کہ کسی طرح سے عامر فاروق ہماری درخواستیں مسترد کر دیں۔ عمران خان کی بھی ہدایات اپنے وکلاء کو یہی ہیں کہ بس کسی طرح سے آپ عامر فاروق کی عدالت سے درخواستیں مسترد کروائیں، پھر آپ انٹرا کورٹ اپیل میں جائیں، کیونکہ انٹرا کورٹ اپیل 2 ججز سنتے ہیں اور ہائی کورٹ کے کوئی بھی 2 جج سنیں گے تو عمران خان آلریڈی ان پر اعتماد کر چکے ہیں۔ تو وہ کہتے ہیں کہ عامر فاروق کے بعد جس کے پاس مرضی لگ جائے ہمارا کیس، چاہے محسن اختر کیانی کے پاس لگ جائے، جہانگیری صاحب کے پاس لگ جائے یا کسی اور کے پاس لگ جائے، لیکن چیف جسٹس عامر فاروق کیسز نہ سنیں اور جو سن رہے ہیں وہ ڈیسائیڈ کریں، یعنی مسترد کریں، مسترد ہونے کے بعد ہم انٹرا کورٹ اپیل میں جائیں۔ اب امجد پرویز جو الیکشن کمیشن آف پاکستان کے وکیل ہیں، جو شریف خاندان کے بھی وکیل ہیں، انہوں نے اعتراض کیا کہ سپریم کورٹ نے یہ نہیں کہا کہ سب اکٹھی سن کر فیصلہ کریں، کیونکہ امجد پرویز کو اس بات کا پتہ ہے کہ جتنی درخواستیں خواجہ حارث کی ہیں ان میں سے کسی ایک میں بھی ریلیف مل گیا عمران خان کو تو وہ سارے ٹرائل کو برباد کر دے گا، سارا الیکشن کمیشن کا پلان، حکومت کا پلان کہ ہمایوں دلاور چند دنوں میں فیصلہ کریں، وہ برباد ہو جائے گا۔ تو امجد پرویز نہیں چاہتے کہ عامر فاروق تمام درخواستوں پر فیصلہ کریں، کیونکہ انہیں پتا ہے کہ عامر فاروق تمام درخواستیں خواجہ حارث کی مسترد بھی کر دیں تو ان کے پاس انٹرا کورٹ اپیل کا اور پھر سپریم کورٹ جانے کا آپشن موجود ہے۔ اس کے بعد عامر فاروق نے دوبارہ کہا کہ سپریم کورٹ جب کوئی ہمیں ڈائریکشن دیتی ہے تو وہ پھر ہمیں آفیشیل چینل سے آرڈر بھجواتی ہے، وہ ہمارے پاس نہیں آیا۔ بہرحال اب سپریم کورٹ کا آرڈر آ چکا ہے، وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ سپریم کورٹ نے اپنے آرڈر میں اپیلیں اور درخواستوں کے نمبر تک لکھ دیے ہیں کہ یہ تمام عمران خان کی اپیلیں، تمام درخواستیں چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق ایک ساتھ سن کے فیصلہ کریں۔
یہ ایک بڑا اہم سپریم کورٹ کا حکم ہے، فیصلہ ہے جو آ چکا ہے، جس پر اب دوبارہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعت ہوگی اور یہ سب کچھ فائنل ہو جائے گا، اور اس میں عمران خان کو یقیناً بہت بڑا ریلیف ملنے کا امکان ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔